बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कुरान को अल्लाह ताला ने फरिश्ते वही हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए खातिमुल अंबिया हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया। मुसलमान कुरान को मुकद्दस तरीन किताब समझते हैं, जिसके तमाम अल्फाज अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल किए गए हैं। आज आपके सामने कुरान मजीद की ऐसी दो आयात लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर इंसान सिद्के दिल के साथ इसका मामूल बना ले तो पूरी जिंदगी के अंदर कभी इंसान को ना कोई नुकसान देख सकता है। अल्लाह ने इस वजीफे की कसम खाई है कि जो बंदा ये वजीफा कर लेगा उसके घर से तमाम मुश्किलात, परेशानियां, बीमारियां खत्म हो जाएंगी। मोहतरम नाजरीन, अगर किसी इंसान पर अल्लाह की जानिब से तंगदस्ती आती है तो सारा जहान उसके पीछे लग जाए कि मैंने उसको नुकसान पहुंचाना है, सारा जहान उसके पीछे लग जाए कि ये भूखा मर जाए, सारा जहान उसके पीछे लग जाए कि मैंने इसको जलील कर देना है। खुदा की कसम, इस तो आयात के अंदर इतना राज छुपा है। अगर इंसान सच्चे दिल के साथ अल्लाह पर एतमाद और भरोसा रख कर इन आयात का वजीफा करे, सिर्फ 7 मरतबा पढ़ लें, अल्लाह रब्बुल इज्जत इस इंसान के रास्ते से तमाम मुश्किलात खत्म कर देंगे। अपने हाथों पर ये वजीफा करके आजमा कर देखो। कुरान पाक के अंदर दाखिल हो जाओ। कुरान पाक के अंदर हर मुश्किल का अल्लाह ताला ने हल रख दिया है। मेरे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पर गए तो पहले आसमान पर, फिर दूसरे आसमान पर, फिर तीसरे पर, फिर जब 7वें पर पहुँचे तो सिदरतुल मुंतहा, उसके आगे कोई मुकाम नहीं। तो जब मेरे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर थे तो आवाज आई, एक दरवाजा खुला है। तो मेरे नबी जिब्राइल अमीन के साथ उस वक्त सिदरतुल मुंतहा तक पहुँचे थे। आपके साथ जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे। आपने पूछा, ये किसकी आवाज है? तो जिब्राइल अमीन कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने पूरी जिंदगी के अंदर इस दरवाजे को खुला हुआ नहीं देखा जो आज देख रहा हूँ। और दूसरे नंबर पर ये जो फरिश्ता निकला है, ये फरिश्ता भी मैंने अपनी जिंदगी के अंदर पहली दफा देखा है। तो वो जब आया, वो अपने आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने झुक गया और अल्लाह की जानिब से ये तोहफा दिया जो कुरान की 2 आयात थी। और इस आयात की इतनी अहमियत और फजीलत है। उस वक्त इस फरिश्ते ने 3 चीजें दी थी। एक नमाज का तोहफा था, एक उम्मत की शफात का तोहफा था। जिन 2 आयात के बारे में बताया जा रहा है वो आयात सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात हैं। इन 2 आयात में बड़े खजाने पिन्हा हैं, जिनके बारे में प्यारे आका ने अपनी अहादीस में बतलाया है। मुस्लिम और बुखारी की एक रिवायत में अबू मसूद अकबा बिन उमर अंसारी बदरी से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रात को सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात पढ़ लेगा वो उसको काफी हो जाएंगी। एक दूसरी हदीस में सैयदना हुज़ैफा बिन अल यमान से रिवायत है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, मुझे सूरह बकरा की ये आखिरी आयात अर्श के नीचे खजाने से दी गई हैं। इन जैसी आयात ना पहले किसी को मिली हैं और ना बाद में किसी को मिलेंगी। इस रिवायत से इन आयात की अजमत का अंदाजा होता है कि इन आयात की क्या अजमत है। एक दूसरी रिवायत में सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद बयान करते हैं कि जब रसूलुल्लाह को मिराज कराई गई तो 3 चीजें दी गईं। एक 5 नमाजें, दूसरा सूरह बकरा की आखिरी आयात, तीसरा शिर्क के सिवा आपकी उम्मत के लिए तमाम गुनाहों की माफी। याद रहे कि सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतों की फजीलत के मुतालिक बेशुमार अहादीस हैं। एक मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान पैदा करने से 2000 साल पहले एक तहरीर लिखी थी जिसकी 2 आयतों से सूरह बकरा को खत्म किया गया। ये 2 आयतें जिस घर में भी 3 रोज तक पढ़ी जाएंगी, शैतान उस घर के पास भी नहीं भटक सकता। एक हदीस का मफहूम है कि रात को इशा के बाद और सोने से पहले जो शख्स इन 2 आयतों को पढ़ लेगा उसको तहज्जुद के बराबर सवाब होगा। गोया इसको ऐसा सवाब मिला जैसा कि उसने तहज्जुद की नमाज अदा की। कितनी अजीम है ये फजीलत कि तहज्जुद अदा किए बगैर तहज्जुद का सवाब हासिल हो जाए। याद रहे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये फजल अजीम है कि उसने अपने बंदों को अपनी रहमत और मगफिरत के लिए ऐसे आसान
اسباب مہیا کیے ہیں۔ سورہ بقرہ کی یہ 2 آخری آیات بھی انہی اسباب میں سے ہیں۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت علی فرماتے ہیں کہ کوئی عقل مند شخص ان 2 آیتوں کو پڑھے بغیر نہیں سو سکتا۔ مطلب یہ کہ اگر ہم ان آیات کو پڑھے بغیر سوتے ہیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک ہم بے عقلوں میں شامل ہوئے۔ اور یاد رہے جن کے بارے میں حضرت علی نے یہ فرمایا وہ سورہ بقرہ کی مذکورہ 2 آیات اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس کا ترجمہ ہے رسول ایمان لایا اس چیز پر جو اس کی طرف اللہ تعالیٰ کی جانب سے اتری اور مومن بھی ایمان لائے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے۔ اس کے رسولوں میں سے کسی میں ہم تفریق نہیں کرتے۔ انہوں نے کہہ دیا کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی، ہم تیری بخشش طلب کرتے ہیں اے ہمارے رب اور ہمیں تیری ہی طرف لوٹنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی جان کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا۔ جو نیکی وہ کرے وہ اس کے لیے اور جو برائی وہ کرے وہ اس پر ہے۔ اے ہمارے رب اگر ہم بھول گئے ہوں یا خطا کی ہو تو ہمیں نہ پکڑنا۔ اے ہمارے رب ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا۔ اے ہمارے رب ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کی ہمیں طاقت نہ ہو اور ہم سے درگزر فرما اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر، تو ہی ہمارا مالک ہے، ہمیں کافروں کی قوم پر غلبہ عطا فرما۔ تو ناظرین یہ قرآن مجید کی سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کا ترجمہ تھا۔ تو محترم ناظرین اس کو چھوٹا مت سمجھیے گا، اس کو معمولی نہ سمجھیے گا۔ یہ پوری کائنات کے اندر سب سے زیادہ مجرب عمل ہے، اس کے اندر طاقت ہے، اس کے اندر راز ہے، اس کے اندر گم ہو جاؤ، دنیا خدا کے فضل و کرم سے آپ کی ہو جائے گی۔ دنیا کے پیچھے گھوم رہے ہو جہاں سے کچھ نہیں ملے گا، اپنی زندگی کو تباہ کر رہے ہو وہاں سے کچھ نہیں ملے گا۔ اگر ملنا ہے تو اللہ کے قرآن سے ملنا ہے۔ محترم ناظرین ایک روایت کے مطابق قرآن مجید میں سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات ہیں، اس کے اندر سب سے زیادہ طاقت ہے۔ قرآن پاک کی آیت مبارکہ کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، جو زیادہ طاقتور ایک دلائل ہے کہ کتاب و سنت کی روشنی سے، علماء کرام کی روشنی سے، تو وہ ہے سورہ بقرہ کی 2 آیات ہیں۔ تو یہ آپ نے عمل اس طرح کرنا ہے۔ وظیفہ اس کا یہ ہے کہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کو عصر کے بعد روزانہ 5 مرتبہ پڑھا جائے اور اول و آخر درود ابراہیمی لازمی پڑھا جائے اور پھر اللہ سے عاجزی و انکساری سے دعا کی جائے۔ جو بھی دعا کی جائے گی انشاءاللہ ضرور قبول ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ رات کو سونے سے پہلے اس کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول و آخر اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کے بعد اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا لینا ہے۔ ناظرین رحمت کا یہ سمندر ہے اور اس کے اندر اتنے راز چھپے ہیں۔ جو ان 2 آیات کو جانتا ہے، جو اس کے اوپر غور کرتا ہے، اس کو پتا ہے کہ اس کی اہمیت کیا ہے۔ عام انسان کو اس کی اہمیت کا نہیں پتا چل سکتا۔ محترم ناظرین اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا انعام دیا ہے اس سورہ مبارکہ کی شکل میں، ہمیں اس عمل کو ضرور کرنا چاہیے اور آپ نے سونے سے پہلے تو یہ معمول بنا لینا ہے۔ حضرت عمر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فرماتے تھے وہ بدبخت انسان ہے جو یہ 2 آیتیں نہیں پڑھ کر سوتا۔ محترم ناظرین کوئی بھی عمل کریں تو نماز کو لازمی پڑھا کریں، کیونکہ نماز کے بغیر کوئی بھی وظیفہ ادھورا ہوگا۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ نماز کا اہتمام لازمی کریں۔ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بے شک میں ہی اللہ ہوں، میرے سوا کوئی معبود نہیں، سو تم میری عبادت کیا کرو اور میری یاد کی خاطر نماز قائم کیا کرو، اور آپ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم فرمائیں اور اس پر ثابت قدم رہیں۔ ہم آپ سے رزق طلب نہیں کرتے بلکہ ہم آپ کو رزق دیتے ہیں، اور بہتر انجام پرہیزگاری کا ہی ہے۔ یہ اہل حق وہ لوگ ہیں کہ اگر ہم انہیں زمین میں اقتدار دے دیں تو وہ نماز کا نظام قائم کریں اور زکوٰۃ کی ادائیگی کا انتظام کریں اور پورے معاشرے میں نیکی اور بھلائی کا حکم کریں اور لوگوں کو برائی سے روک دیں، اور سب کاموں کا انجام اللہ ہی کے اختیار میں ہے۔ قرآن حکیم میں 100 سے زائد مقامات پر نماز کا ذکر آیا ہے، جن میں 80 مقامات پر صریحاً نماز کا حکم وارد ہوا ہے۔ درج ذیل آیات مبارکہ کے علاوہ اور بھی آیات ہیں جن سے نماز پڑھنے کا ثبوت ملتا ہے، مگر اختصار کے ساتھ پیش نظر انہی پر اکتفا کیا جا رہا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر ضرور کریں۔ جزاک اللہ خیر۔